तमाम सहाबा हैं, पहले ये सारे मरे हुए थे, कुफर के अंदर मुब्तला थे, बेदीनी के अंदर मुब्तला थे, अल्लाह ताला ने उनको जिंदा किया। एक आयत। दूसरी आयत, या अय्युहल्लज़ीना आमनुस्तजीबू लिल्लाहि वलिर्रसूलि इज़ा दआकुम लिमा युहयीकुम, ए ईमान वालो अल्लाह और रसूल की बात मानो, अल्लाह और रसूल का हुक्म कबूल करो। इज़ा दआकुम, जब वो तुम्हें बुला ले। क्या मुर्दों को बुलाया जा सकता है? मुर्दों को दावत दी जा सकती है जब वो तुम्हें बुला ले। लिमा युहयीकुम, इसलिए कि तुम्हें जिंदा किया जाए। अब देखो, ये मुर्दे थोड़ी ही रसूल जिंदा करता है, नहीं। ए अल्लाह के ऊपर ईमान लाने वालों, अल्लाह और रसूल की बात मानो जब वो तुम्हें बुला करके जिंदगी की तरफ मोड़ने की कोशिश करते हैं। लिमा युहयीकुम, जब तुम्हें वो जिंदा कर देते हैं। क्या माना? जब वो तुम्हारी गफलत को और तुम्हारी ईश परस्ती को, दुनिया परस्ती को, इन तरफ से आपकी तवज्जुहात को कटवा करके दीन और कुरान की तरफ तुम्हारी तवज्जो को मबजूल करते हैं। लिमा युहयीकुम, तो यहां भी हयात से हयात मजाजी मुराद है। तीसरी जगह में अल्लाह फरमाते हैं, उलाइका कल अनआम बल हुम अज़ल, ये लोग जानवरों की तरह है। तो क्या उनकी चार टांगे होती हैं? नहीं, यहां भी मजाज मुराद है। पहले रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कौम की हालत क्या थी? अल्लाह फरमाते हैं, इज़ा रअौ तिजारतन औ लहवन इन्फज़्ज़ू इलैहा व तरकूका कायमा, कि जब ये लोग, जिस वक़्त, जब तक ये दीन की मज़ों से रोशनास नहीं हुए थे, जब तक इनको कुरान समझ नहीं आया था, जब तक इनके दिलों में ईमान रासिख नहीं हुआ था, तो अल्लाह फरमाते हैं कि जब इनको तिजारत वगैरह नजर आती, नमाज में खड़े होकर के जब इनको आवाज आती कि भाई सौदा सिर्फ आया हुआ है, वहां चीजें बिक रही हैं, तो इन्फज़ू इलैहा, तो उस तिजारत की तरफ दौड़ पड़ते। व तरकू का कायमा, और तुम्हें खड़ा हुआ छोड़ देते। लेकिन जब उनकी तरबियत हो गई और उनकी सारे तवज्जुहात कुरान की तरफ मबजूल हो गए, ईमान दिलों में रासिख हो चुका, तो अल्लाह ने फिर फरमाया, ला तुलहीहिम तिजारतुन वला बैउन अन जिक्रिल्लाह, उनको बे व शरा और तिजारत अल्लाह के जिक्र से गाफिल नहीं कर सकती। तो लिहाजा यहां हयात से मुराद मजाजी हयात है कि इब्राहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम को जब अल्लाह ताला ने फरमाया कि ये नमरूद और इसकी कौम, ये तुम्हारे वालिद और तुम्हारे सारी कौम, इनको अल्लाह का कलाम सुना करके इनकी तवज्जुहात अल्लाह की तरफ करो। ये सब मर चुके हैं, इनकी ज़मीरी मर चुके हैं, इनमें गैरत मर चुकी है, इनमें तदब्बुर मर चुका है। लिहाजा इन सब को हयात हकीकी समझाओ, इनको कुरान की तरफ, दीन की तरफ बुलाओ। इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने फरमाया, मेरे परवरदिगार, मैं जब इनको बुलाता हूं तो ये भाग जाते हैं, मैं जब इनको बात शुरू करता हूं तो ये बिगड़ जाते हैं, मैं जब इनको एक अल्लाह की वहदानियत सुनाता हूं तो ये शोर करने लगते हैं। वल्गौ फीहि लअल्लकुम तगलिबून, तो अल्लाह ताला ने फरमाया कि तुम जा करके उन सब को मेरी तरफ दावत दो ताकि इनमें जिंदगी पैदा हो जाए, इनके दिल मुर्दा हो चुके हैं। तो इसने अल्लाह से पूछा, रब्बे अरिनी, ए अल्लाह मुझे दिखाइए, कैफ तुहयिल मौता, कि तुम इन मुर्दा दिल वालों को कैसे जिंदा करते हो, इनका तरीक़ा कार मुझे बताओ, मैं किस तरह इनको अपनी तरफ माइल कर सकता हूं। काला अवलम तुमिन, अल्लाह ने फरमाया कि क्या तुम्हें यकीन नहीं है? काला बला, मुझे यकीन है कि आप इन लोगों की तवज्जो मेरी तरफ और अल्लाह की तरफ मबजूल कर सकते हो। वलाकिन लियत्मइन्न क़ल्बी, ताकि मेरा दिल मुतमईन हो जाए कि मैं वो तरीका इख्तियार करूं जो आप मुझे दावत और तबलीग का दिखाएंगे। तो फिर अल्लाह ताला ने फरमाया कि देखो, आप 4 परिंदों को ले लो,
کیا آپ یہ نہیں جانتے ہو کہ پرندہ انسان سے دور بھاگتا ہے؟ پرندے کو جب پہل انسان پکڑتا ہے تو پرندہ اپنی جان نہیں دیتا، جب ہاتھوں میں آ جاتا ہے تو پرندہ ان کو اپنے چونچ سے کاٹتا ہے، جب اس کو پنجرے میں ڈالتا ہے تو پنجرے کو بھی وہ اپنے چونچوں سے اور اپنے پنجوں سے توڑنے کی کوشش کرتا ہے۔ جس طرح کہ تمہاری یہ قوم تجھ سے دور بھاگتی ہے اور پرندوں کی طرح یہ باغی ہیں اور تمہاری بات سننے کے لیے تیار نہیں، تو اسی طرح پرندے بھی انسان سے دور بھاگتے ہیں۔ آپ جب 4 پرندوں کو پکڑ لیتے ہیں، آپ کے علاقے میں بہت سارے لوگ ہوں گے، یہ ابراہیم علیہ السلام کے زمانے میں بھی یہ طریقہ تھا کہ پھر وہ پرندہ جو انسان سے بھاگتا ہے، قالا تو اللہ نے فرمایا فخذ، پھر پکڑ لیجئے 4 من الطیر، 4 پرندوں میں سے، فصرہن الیک، یہ سر کا لفظ جو ہے یہ سوارا سے نکلا ہے، سوارا ایک سارا یسیر سیرورت سے نکلا ہے، اس کا معنی الگ ہے، ایک سوارا سارا یسور سے نکلا ہے، تو لہذا سارا شیء یسور کا معنی کسی چیز کو مائل کرنا، ایک طرف جھکا دینا، اور ایک ہے سورا یسورو، سمع یسمعو سے، وہ پھر لازم باب ہے، اس کا معنی ہوتا ہے مائل ہونا، مانوس ہونا۔ تو لہذا یہاں اللہ تعالی نے اس کو نصارہ سے ذکر کیا ہے، کسی چیز کو مائل کرنا، اور اس کے صلہ میں الہ بھی آیا ہے۔ بہت سارے لوگ اس کو فصرہن صورا اور صورتن سے نکال کر کے وہ کہتے ہیں قطع ہونا، لیکن یہاں اس کا یہ معنی نہیں بنتا، اس لیے کہ اس میں الہ آیا ہے، اس کا معنی ہے فصرہن الیکا، پھر ان پرندوں کو اپنے ساتھ مانوس کیجئے، ہلا لیجئے، سدھار دیجئے، ہم پشتو میں اس کو کہتے ہیں زان سرے عادت کا، فصرہن الیک، پھر ان پرندوں کو اپنی طرف مائل کیجئے، یعنی جس طرح کے لوگ وحشی پرندوں کے ساتھ پیار کرتے ہیں، ان پر ہاتھ مارتے ہیں، ان کے ساتھ محبت کرتے ہیں اور ان کو انتہائی ان کے ساتھ نرمی کرتے ہیں، جس طرح کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں بھی فرمایا ہے، فَبِمَا رَحْمَةٍ مِّنَ اللَّهِ لِنْتَ لَهُمْ، اللہ کے فضل و کرم سے آپ ان کے لیے نرم ہو گئے، یعنی آپ نے ان لوگوں کے ساتھ محبت کی، نرمی کی، یہ آپ کے قریب آ گئے۔ لَوْ كُنْتَ فَظًّا غَلِيظَ الْقَلْبِ، اگر آپ سخت دل ہوتے اور آپ بدگو ہوتے، لَنْفَضُّوا مِنْ حَوْلِكَ، یہ تمہارے ارد گرد سے بھاگ جاتے سارے۔ تو یہاں بھی اللہ نے فرمایا کہ ان پرندوں کو پھر لوگ اپنے ساتھ ہلا لیتے ہیں، سدھار لیتے ہیں، پھر لے جا کر کے ایک اس پہاڑ پر بیٹھا دو، دوسرے کو اس پہاڑ پر بیٹھا دو، تیسرے کو اس پہاڑ پر بیٹھا دو، لیکن جب تم اس کو آواز دو گے یا تم اس کو سیٹی بجاؤ گے تو وہ تمہارے پاس دوڑ کر آئیں گی۔ اب یہ وہ پرندہ ہے جو کل تک وحشی تھا، آج تمہارے ساتھ اتنا مانوس ہو گیا کہ تم اس کو جب سیٹی بجاتے ہو تمہاری پیچھے آتا ہے، اور جب پنجرہ اس کے سامنے رکھتے ہو تو وہ پنجرے میں خود گھس جاتا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ تم بھی اسی طرح ان لوگوں کے ساتھ محبت کرو، نرمی کرو، پیار کرو، کسی طریقے سے ان کو اپنے ساتھ سدھا دو اور اپنے قریب کرو، پھر یہ لوگ تمہاری بات سنیں گے۔ یہ محققین کی تفسیر ہے، واللہ عالم۔ اب اس کا ترجمہ دیکھو محققین کی تفسیر کے مطابق۔ وَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ، جب کہا ابراہیم علیہ السلام نے، رب اے میرے پروردگار، ارینی مجھے دکھائیے، کیفا تحیی الموتا، کہ تو کیسے زندہ کرتا ہے مردوں کو، یعنی ان وحشی لوگوں کو جو قرآن اور اللہ کے حکم سے باغی ہیں، ان یہ مردہ دل لوگ جو ہیں، جس طرح کہ میں نے 3-4 آیتیں تمہیں سنا دی، فَأَحْيَيْنَاهُ وَجَعَلْنَاهُ لَهُ نُورًا، اور اس طرح لِمَا يُحْيِيكُمْ وغیرہ وغیرہ جو میں نے لِيُنذِرَ مَنْ كَانَ حَيًّا، یہاں بھی یہی معنی ہے۔
تو اے اللہ ان لوگوں کو، یہ تو مجھے پتا ہے کہ آپ ان کو اسلام کی طرف راغب کر سکتے ہیں، مجھے طریقہ بتا دے کس طریقے سے ان کو اپنے قریب لے آؤں۔ کیف تحیی الموتی، تم کس طریقے سے زندہ کرتے ہو ان مردہ دلوں کو؟ قال، اللہ نے فرمایا اولم تؤمن، کیا تمہیں یقین نہیں ہے میں ایسا نہیں کر سکتا؟